جو مجھ میں الزام لگا اس کی معافی ہے باقی آپ جانے اور آپ کا نانا جانے چپ کرو ہمارے سر دیکھو ورٹی کے سلموں کے باہر انار گلی میں مجھے ذلیل کیا گیا لیکن میں ان کا ماتھا میری بات سنو بات یہ ہے نا کہ میں حسین پاک کو ماننے والا اور آج کا دن حسین پاک کی پیدائش کا تو شاہ صاحب حسین پاک کی وجہ سے جو مجھ میں الزام لگا اس کی معافی ہے